السلام علیکم جی، یہ تمہارے سامنے ایک ڈرل مشین ہے، یہ ڈرل مشین چارجنگ والی ہے، دیکھ رہے تمہاری جو کسی نے ہو سی کسی نے نہ ہو سی، چارجنگ والی ڈرل مشین ہے اور یہ بیٹری چارج کر کے والے استعمال کی تھی میں نے، سپیڈ جتنی تسان چاہیے تمہیں اتنی ایک چل سکتی ہے، سلو ہے یہ تیز، اس کی فل سپیڈ جو ہے اور یہ سلو بھی چل سکتی ہے، انہیں جڑا یہ بٹن لگا ہوا یہ سلو کرنے واسطے، ہوں حالانکہ آواز اتنی آتی پی ہے لیکن ان کا جڑا چلن کا سٹائل ہے وہ بالکل سلو ہو گیا، تو نظر آتا پی ہو جی، حالانکہ میں جس ٹائم بٹن نہیں دیکھ رہے ساں بلے زیادہ تیز ہو سکتی ہے لیکن سپیڈ جڑی ہے ہوں وہ سلو آ گئی ہے، دوسرا جڑا یہ فنکشن ہے یہ الٹی سیدھی وہاں پاس کام کر سکتی ہے، ہوں یہ بٹن اس سائڈ سے مطلب اے سی چلتی پی ہے، یعنی کہ جڑی سائڈ سے تسان کسائی کریں یا سوراخ کریں، اگر یہ پھس گئی ہے یعنی کہ سوراخ کرے دی جگہ پہ اڑ گئی ہے تو اس بعد تسان اس طرح کرے سو یہ واپس الٹی چلنا شروع ہو گئے سی، آٹومیٹک جڑی شہ بھی استعمال ہوتی پی ہے ان کے باہر نکلا سی، ان صرف فنکشن اتنا کی ہے، ان بیٹری رکھی ہوئی ہے میں تمہیں کٹ کے دکھا رہا، جسٹ بیٹری کے نکے کنیکٹ ہوتے ہیں، یہ چار پوائنٹ بنے ہوئے ہیں، ان کنیکٹ ہو جاتی ہے، یہ ان کی بیٹری ہے، ان پوائنٹ رکھے ہوئے ہیں جنہوں بن کے فٹ ہوتی ہے تو چلتی ہے، یہ بیٹری یہ مشین جڑی ہے تقریباً اتوں بھی مل پہ ملتان پاکستان کے بھی، یہ چار وولٹ کی بیٹری نہیں سر، تو ایک چارجنگ لہدا ہوتا جن جس طرح والے ڈرل فٹ ہوتی ہے اس طرح ہی یہ اس بیٹری والے چارجنگ فٹ ہوتی ہے تو والے استعمال ہو جاتی ہے، یہ سیل یعنی کہ چارجنگ چیک کرنے واسطے رکھے ہوئے ہیں، اس ٹائم یہ صرف ایک سیل موجود ہے لیکن ول بھی اپنی پوری طاقت نال چلتی پی ہے، جس ٹائم یہ تر سیل پورے ہو سن ان تسان زیادہ تر جڑا استعمال ہے وہ لکڑی دیتا بن سکتا ہے، دیوار بھی کیتا بن سکتا ہے لیکن اندر واسطے صرف ول اتنے فنکشن وغیرہ دیتے ہوئے ہیں، جڑا یہ پہلا فنکشن دیتا ہے، یہ جڑا پہلا فنکشن ہے یہ صرف یعنی کہ پیچوں کی کسائی واسطے، اتنے تمہیں نشان بھی نظر آنا پی ہو سی، یہ اندر تم پیج کسائی کر سکتے ہو سلو کر کے، تو اس بعد جڑا اگلا فنکشن ہے اندر جڑا دوجا حصہ بنا ہوا ہے یہ ڈرلنگ واسطے، یعنی کہ اگر کسی شہر سوراخ کرنا ہے ڈرل کرنا ہے اندر بن کے یہ تسان برمے سے لا کے برمے کے نشان سے پیٹ کے نشان سے لا کے تسان یہ آرام نال سوراخ واسطے استعمال کر سکتے ہو، تو جڑا ان کا اگلا حصہ ہے وہ لگایا ہیمر واسطے، یعنی کہ ہلٹی والی جی ڈرل مشین ہے وہ تسان ڈائریکٹ دیوار کے سوراخ کرنے واسطے استعمال کی ہوئی ہے، لیکن یہ جی شہ ہے یہ زیادہ تر نا استعمال اس ہی ہوتا ہے، دیوار میں زیادہ استعمال کرنے والا نال میچر جڑا نا بالکل چھوٹا جہاں لگا ہوتا ہے، جی بھائی تو کوشش کی وی ہے بھائی یہ دیوار استعمال نہ کیا وجے لکڑی واسطے یا پیچوں کی کسائی واسطے جڑا ہے یہ استعمال کیا وجے اندر واسطے بہتر آتی ہے، اچھا یہ جڑا اگلا حصہ دیتا ہوا وہ تمہیں دسا دینا، یہ جڑا ہے یہ ان کی سپیڈ مینج کرتا ہے، یعنی کہ پانچ دہ ایک تلا بھی تک ان کی سپیڈ ہے، جتنے بھی تھی ان کی سپیڈ میں فڑیا سو اتنی ایک طاقت نال سوراخ کرے سے، اگر تم ان کی سپیڈ میں بالکل کم رکھے سو تو سلو چل سی یعنی کہ طاقت پوری کون لے سی، لہٰذا اس ہوں اس ٹائم بالکل سلو چلتی پی ہے، یہ اگر اس بٹن میں اگا گھما رہے سا تو تیز ہو گیا سی، یہ صرف فنکشن بڑا زبردست ہے اور یہ میں اپنی دکان سے ہی استعمال کرے نا، بہت ہی اچھی شہ لائٹ ہے یا نہیں تم یہ استعمال کر سکتے ہو، ایک سب تو بڑا فائدہ اگر رات تم کام کرتے پائے ہو تمہارے کو لائٹ کون نہیں تم سوراخ مارنا اندر یہ سوراخ لائٹ جی ہے ڈائریکٹ ہمیشہ سوراخ کے اتنے پہ تمہیں موائنا دکھانا، یہ جتنے برما چلتا پی اس ٹائم ڈی نہ رہے تمہیں پوری طرح محسوس نہیں ہونا، جتنے برمے کی بیٹھے لائٹ سیدھی تھائی ون پونی، یہ بہت ہی اچھی شاید ڈرل مشین، امید کرانا ویڈیو اچھی لگی اسی تمہیں۔